अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। नाजरीन, इस वक्त तक की 4 टॉप स्टोरीज है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हमारे पास स्टोरी है तहरीक लब्बैक के एक बड़े रहनुमा की रिहाई, इसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरी बात करेंगे अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब को आज दोबारा इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत लाहौर में पेश किया गया, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरी बात करेंगे अल्लामा साद रिजवी के करीब तरीन फैमिली मेंबर की रिहाई। और आखिरी बात करेंगे तहरीक लब्बैक एहतजाज की केपी के असेंबली में भी गूंज। ये 4 मौज़ूआत है जिनके ऊपर भी बात करेंगे। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली मर्तबा आए तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें ताकि ये हक और सच की आवाज़ इसी तरह आप तक पहुंचती रहे। वीडियो में कमेंट जरूर किया करें, मैं 100% कमेंट्स का रिप्लाई करता हूं। चलते हैं अपने मौजू की तरफ। नाजरीन, सानिया मुरीद के बाद जो लोग गिरफ्तार हुए थे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, अभी तक भी वो कई लोग सैकड़ों के हिसाब से जेलों में बंद हैं और आहिस्ता आहिस्ता उनकी जमानतें मंजूर हो रही हैं और उनकी रिहाइयाँ भी अमल में लाई जा रही हैं। लेकिन इसके बाद देखा यह गया था कि जैसे ही तहरीक लब्बैक ने जियो के खिलाफ एहतजाज किया था तो एक बड़ी तादाद में तहरीक लब्बैक के कारकुनान को दोबारा गिरफ्तार किया गया, उनके घरों पर छापे मारे गए सिर्फ जियो न्यूज को बचाने के लिए। क्योंकि जियो न्यूज का जो मालिक है मीर शकील रहमान, उसके शरीफ फैमिली के साथ खानदानी और पुराने करीबी ताल्लुकात हैं। सिर्फ उसको बचाने के लिए दीन से गद्दारी की गई शरीफ फैमिली की तरफ से। और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो कि नामूस से रिसालत की खातिर मैदान में निकले, उनके कई लोगों को गिरफ्तार किया गया, जेलों में डाला गया। अभी तक उनकी जमानतें कुछ की मंजूर हुई है लेकिन कुछ बेचारे अभी भी जेलों में हैं। लेकिन बात करेंगे अभी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो बड़े रहनुमा हैं, इनकी रिहाई कल हुई है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा अल्लामा यूसुफ रजवी अल मारूफ टोके वाली सरकार 8 माह नाहक जेल काटने के बाद बिल आखिर उनको कल रिहा कर दिया गया है। रिहाई के बाद लब्बैक के कारकुनों, हामियों और इलाके के लोगों ने खुशी का इजहार किया और रिहाई के बाद अल्लामा यूसुफ रजवी साहब ने पहले की तरह अवामी खिदमत के अज़म का भी इयादा किया और रजवी मिशन पर इसी तरह डटे रहने का भी इयादा किया है कि मैं जब तक जिंदा हूं इसी रजवी मिशन के साथ मुंसलिक रहूंगा और इसी तरह काम करता रहूंगा। इनकी रिहाई के बाद जो वीडियो हमें मिली है वो आप वीडियो मुलाहिजा फरमाएं। जी नाजरीन, वीडियो आपने मुलाहिजा फरमाई। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जितने भी कारकुनान हैं या मरकजी रुकन शूरा हैं या कायदीन हैं, मैं हमेशा कहता हूं कि ये कमिटेड लोग हैं, ये कभी भी अपने मिशन से हटने वाले नहीं हैं। हुकूमत ने एड़ी चोटी का जोर लगाया लेकिन इन कारकुनों को और कायदीन को चुकाने में नाकाम रही है और इंशाअल्लाह आइंदा भी नाकाम रहेगी। क्योंकि रजवी मिशन का जो इनका असल मिशन है वो मिशन ही नामूस से रिसालत है, जिसकी वजह से ये पार्टी जो है मार्ज़े वजूद में आई थी। इसलिए ये कहना कि इस पार्टी को खत्म किया जाएगा कभी भी नहीं हो सकता। हुकूमत एड़ी चोटी का जोर लगा चुकी है और हुकूमत को हर सतह पर नाकामी हुई है। नाजरीन, अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब को आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया गया। मरकजी रुकन शुरा अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब को आज दोबारा इंसदाद दहशतगर्दी यानी कि एंटी टेररिस्ट कोर्ट लाहौर में पेश किया गया, जिसकी तफसीलात अभी तक मंजर आम पर नहीं आ सकी कि अदालत में क्या पेशरफ्त हुई है। अभी तक कोई बात निकल कर सामने नहीं आई है। लेकिन इतना जरूर देखा गया है कि जिस वेन में अल्लामा फारूक हसन कादरी साहब को ले जाया गया था इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत
لاہور میں اس وین کے اندر اور بھی کافی سارے جو قیدی تھے تحریک لبیک پاکستان کے وہ موجود تھے، اور انہوں نے قیدی وین کے اندر سے ہی لبیک لبیک یا رسول اللہ کے نعروں کی صدائیں بلند کی ہوئی تھی، جس کی آپ ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، کیا ان کا جو نظریہ ہے، جو لوگ اتنے فلک شگاف نعرے لگا رہے ہیں پولیس کی قیدی وین کے اندر، آپ ان کا نظریہ بدل سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں۔ کیا آپ ان کو جھکا سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں جھکا سکتے۔ آپ جو مرضی کر لیں، یہ کمیٹڈ لوگ ہیں، یہ آخری دم تک لبیک یا رسول اللہ کا نعرہ لگاتے رہیں گے اور تحریک لبیک پاکستان کا ساتھ کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے۔ آپ ان کو 100 سال کی سزائیں بھی دے دیں، تب بھی یہ رضوی مشن سے انحراف نہیں کریں گے۔ ناظرین، اگلی بات کرتے ہیں، علامہ سعد حسین رضوی کے قریب ترین فیملی ممبر کی بھی رہائی عمل میں لائی جا چکی ہے۔ قائد ملت اسلامیہ حافظ علامہ سعد حسین رضوی صاحب کے ماموں جان کو کل جو ہے جیل سے رہا کر دیا گیا ہے، اور وہ خیر خیریت سے اپنے گھر پہنچ چکے ہیں۔ ان کا قصور کیا تھا؟ یہ سب لوگوں کو پتا ہے کہ ان کا کوئی قصور نہیں تھا۔ ان کا قصور صرف یہی تھا کہ وہ علامہ سعد حسین رضوی کے ماموں تھے، اور ناموس رسالت کے حوالے سے وہ ہمیشہ جو ہے علامہ سعد حسین رضوی اور علامہ خاتم حسین رضوی کے ساتھ کھڑے رہے ہیں، اور رضوی مشن کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ ناظرین، تحریک لبیک پاکستان نے 9 ماہ کے بعد، یعنی سانحہ مرید کے بعد جو احتجاج کیا تھا، گستاخانہ جو خاکے تھے ان کے شائع ہونے کے بعد جیو نیوز کے خلاف، وہ بڑا ہی کامیاب رہا، اور تحریک لبیک نے 9 مہینے کے بعد بالآخر حکومت کو اور پوری دنیا کو دکھا دیا کہ ہم ختم ہونے والے نہیں ہیں، نہ ہی ہم جھکنے والے ہیں، نہ ہی ہم بکنے والے ہیں۔ بے شک ہماری قیادت جیل کے اندر ہے، لیکن ہم اپنے قیادت کے خلاف احتجاج نہیں کریں گے، لیکن جب بھی ناموس رسالت کی بات آئے گی، ہم سب سے پہلے فرنٹ لائن میں کھڑے ہو جائیں گے۔ بہت سارے لوگوں نے ان احتجاجوں کی تعریف بھی کی اور ان کو سراہا، لیکن حکومت کو یہ ہضم نہیں ہوا، اور حکومت نے پورے پاکستان میں اسپیشلی سندھ کے اندر بہت زیادہ تحریک لبیک کارکنوں کے خلاف FIR کاٹی، ان کو گرفتار کیا۔ میں تو کہتا ہوں کہ یہ ایک شرمناک حرکت ہے جو کہ سندھ حکومت نے کی، پھر پنجاب میں بھی FIR کٹی، اور KPK میں بھی بہت زیادہ FIR کٹی۔ شرم آنی چاہیے ان حکمرانوں کو کہ آپ ایک ایسے چینل کا دفاع کر رہے ہیں جو کہ ناموس رسالت کے خلاف جو ہے وہ ویڈیوز چلاتا ہے، ناموس رسالت کے خلاف کام کرتا ہے، حضور علیہ السلام کی شان میں گستاخیاں کرتا ہے، حضور علیہ السلام کے خاکے شائع کرتا ہے۔ آپ ایسے چینل کا دفاع کر رہے ہیں، یقیناً آپ حضور علیہ السلام سے غداری کر رہے ہیں، آپ اسلام سے غداری کر رہے ہیں، جو کہ آپ کو ان کی سزا بھگتنی پڑے گی۔ تحریک لبیک احتجاج کی KPK اسمبلی میں بھی گونج دیکھنے میں آئی ہے۔ صوبائی وزیر مذہبی امور KPK اسمبلی عدنان قادری صاحب نے اسمبلی فلور پر تقریر کرتے ہوئے کہا کہ مردان میں جیو کے خلاف احتجاج کرنے والوں پر FIR میں دہشت گردی کی دفعات شامل کی گئی۔ کس بنیاد پر کی؟ کیا یہ ملک کلمے کے نام پر نہیں بنایا گیا؟ ایک چینل جو ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کی شان میں گستاخی کرے اور صرف 15 دن کی معطلی، کیا یہ چینل اتنا طاقتور ہے؟ جی ہاں عدنان قادری صاحب، یہ چینل بالکل اتنا طاقتور ہے کیونکہ اس کی بیک پر شریف فیملی کھڑی ہے۔ شریف فیملی کے میر شکیل الرحمان کے ساتھ خاندانی اور پرانے تعلقات ہیں، اس لیے
وہ جیو چینل کو بچانے کے لیے ہر حد تک جانے کے لیے تیار ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیو کو کس طرح سپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اتنے بڑے احتجاج کی بھی ان کے سامنے یعنی کہ کوئی ویلیو نہیں بن رہی۔ احتجاج کی ضرورت ہی نہیں تھی، کیونکہ ہم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا کلمہ پڑھا ہے، ان کی ختم نبوت پر ہمارا ایمان ہے، ان کو تو خود بخود ہی یہ کام کر دینا چاہیے۔ لیکن یہ بے شرم لوگ ہیں، یہ کبھی بھی جیو کو پرماننٹلی بند نہیں کریں گے، ہمیشہ کے لیے اس کو بین نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے مفادات میر شکیل الرحمان کے ساتھ ہیں، جیو چینل کے ساتھ ہیں۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاکم اللہ خیر۔